ویلکم ٹو مائی چینل فری ای پیڈاگوجی. فری ای پیڈاگوجی پہ خوش آمدید دوستو. ویڈیو دیکھیے, اگر پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے, میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے. اگر ویڈیو پسند نہ آئے تو اس کو ڈس لائک کیجیے, کمنٹ کیجیے, اور اگر پسند آئے تو دوسرے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. تھینک یو ویری مچ. ہیلو ناظرین, آج ہم جس ٹیکنالوجی کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں وہ آلودگی کو روکنے کے لیے استعمال ہو رہی ہے. یہ جاندار گڑیا بیلجیم کے اینٹورک میں ہوا کے معیار کا مطالعہ کرنے والے سائنسدانوں کو مدد دے رہی ہے. اسے کلیئر کہا جاتا ہے اور اس کا نام کلین ایئر فار ایوریون کا مخفف ہے. کلیئر کی پش چیئر میں موجود سینسرز اور فیکٹریوں سے آلودگی کے لیے ہوا کی نگرانی کرتے ہیں. کلیئر کی رضاکارانہ دیکھ بھال کرنے والے اسے اینٹورک کی بھاری ٹریفک میں ٹہلنے کے لیے لے جا رہے ہیں. Belgium has a population of just 11 million, but is one of the most harmful polluters in Europe. Air pollution is responsible for around 7 million deaths worldwide each year. Roland Samson researches air pollution at the University of Antwerp. Samson, and what do we analyze? We analyze particulate matter in two size fractions, 10 and 2.5, and ultra-fine particles become even more dangerous because they really can penetrate the lungs deeply and even can entrance our blood system. Bila Bonas is one of the project's volunteer walkers.